अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 29वां रोज़ा है। कल बेशक ईद है, लेकिन हम उस माँ को अलविदा कहने जा रहे हैं जिसका हर दिन ईद था। अल्लाह ताला हम सब के रोज़े कबूल फरमाए, जो भूल चूक हुई उसे माफ़ फरमा दे और अपनी जनाब से बहुत लाखों करोड़ों रहमतें अनायतें अता फरमाए। अल्लाह ताला मुसलमान ममालिक को सुरखरू फरमाए और दुश्मनान इस्लाम को नेस्त व नाबूद फरमाए, आमीन। मेरे जितने भी बहन भाई लंदन में हैं, इंडिया में हैं, सऊदीया में हैं, तुर्की में या कहीं भी और से मेरा चैनल देखते हैं, कमेंट्स देते हैं, आप सबको पेशगी ईद मुबारक। मैं एक फ़िक्रा जो है वो दोहराना चाहूँगी कि याद माजी अजाब है या रब, काश छीन ले कोई हाफजा मेरा। हो सकता है शेर में कोई ज़ेर मद ज़बर ज़ेर की गलती हो, लेकिन ये शेर जो है ना, इसको समझना जो है वो उम्र के साथ ही इसकी इस्तात आ पाती है। याद माजी जो है वो अजाब हो जाती है कई तरह से। मसलन बचपन में हम कैसे खेलते थे, लाड़ झगड़ लेते थे, छोटी छोटी चीज़ों पे खुश हो जाते थे, और अब हम क्या हो गए। बचपन में हम कितने एनर्जेटिक थे और जवानी में ताकत से भरपूर थे, लेकिन बुढ़ापा जो है ना, ये हमें कहाँ ले आया। इसके साथ साथ गुज़रे दिनों की यादें, जिन रिश्तों के साथ हमने गुजारी होती हैं, अब चाहे वो हमारे साथ मुस्बत हो चुके होते हैं, लेकिन हम वो पिछली बातें और तलखियाँ जो हैं वो जब जहन पे सवार होती हैं, याद आती हैं, तो चाहते ना चाहते हुए भी जिनके हालात बदल चुके होते हैं वो तलखी में आते हैं, पिछली बातों को दोहराते हैं। पिछले दौर में वैसे ये था कि वो बेबस थे और उन्हें दुख था, और अब ये होता है कि वो बातें जो किसी ने आपके साथ ज़्यादती की होती है या अच्छा वक्त नहीं गुजारा होता, जब अच्छा वक्त गुज़र रहा होता है तो आप उन्हें याद करके उसके मुंह पे मारते हैं, चाहे वो आपका लाइफ पार्टनर है, बहन भाई है या कोई, और फिर आप अपने हिस्से का जी नहीं पाते, ना खुश हो पाते। शायर जो है ना, ये बड़ी कमाल चीज़ें हैं। इन्होंने पता नहीं कहाँ से ये सारा कुछ, इनके तजर्बात का निचोड़ होता है, सोचते हैं और फिर कहते हैं। तो शायर ये कहते हैं, और कुरान पाक जो है वो हमें बार बार माफ़ करने की तलकीन देता है। यकीन जाने माफ़ करने से दूसरे को तो जो फ़ायदा होता है या नहीं होता, आपके अपने दिल को सुकून होता है। मेरी तमाम बहनों से, बेटियों से, खलाओं से, सास से, बहू से, नंद से, दरानी जिठानी, जो भी अशरफुल मखलूक़ात में से नाज़ुक आप गिने मेरी बात सुन रहे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि देखें ईद है, हो सकता है आज चांद रात हो, तो किसी माँ के बेटों ने, बीवी के शोहर ने, बाप ने बेटियों को, भाइयों ने बहनों को, बाकी सौ रिश्ते हैं, दमाद है, देवर है, लोगों ने मतलब पैसा खर्च किया होगा, औरतों को उनकी ज़रूरियात पूरी की, सारा कुछ, और मर्दों ने भी पैसा बेशक लगाया है। तो खुदा के लिए इन 2 दिनों में जो है ना वो एहतियात बरतिएगा, अपना मीटर ना घुमाइएगा, एक दूसरे से नाराज़ ना होइएगा, अच्छे माहौल में रहिएगा। और कभी मतलब ये होने भी लगे ना कि छोटी सी बात पे गुस्सा आ जाए या तलखी की तरफ आए, तो एक दूसरे को मेरी ये वीडियो सेंड कर दें। और बच्चे भी इस बात को जहन में रखें कि वालिदैन के पास फ़ी ज़माना जो कुछ होता है वो कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों पे ख़र्च कर दें, और पेरेंट्स के पास भी अगर है तो बच्चों की ईद पे भी अगर जायज़ ख्वाहिशात पूरी नहीं करनी तो फिर कम कब करनी है।
اس کے ساتھ ہی یاد رکھیے گا فضول خرچ شیطان کا بھائی ہے. اکثر عورتوں کو لڑکیوں کو گھر میں اچھے طریقے سے مطلب تیار ہونا آتا ہے، وہاں تیار ہو لے. یہ جو ہے نا آپ کے چہرے، انہیں کوئی اتنا زیادہ جا کے مصنوعی جو ہے وہ لیپا توپی کرا کے اور خامند کی مطلب حلال کمائی جو ہے وہ پھر سنک پہ دھو کے ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسے اچھے کاموں میں خرچ کیا جا سکتا ہے. آج شام تک ہر حال میں ساروں کے جو کپڑے پہنے جانے ہیں، جو رکھنے ہیں، جوتے شوتے اپنی ترتیب رکھ لیں، تاکہ کل صبح اول وقت میں جب ہمارے مرد حضرات عید پڑھنے جا رہے ہوں تو کسی قسم کی افراتفری نہیں ہونی چاہیے. ہر ایک کی چیزیں الگ الگ کر کے سجا کے رکھ لیں. سارا دن اللہ تعالیٰ کی تسبیحات پڑھیں، اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے ہمیں یہ توفیق دی، ایمان کی حالت میں ہیں، روزے رکھے ہیں انشاءاللہ. اور اب عید کریں گے، عید ملیں گے، عیدی دیں گے بھی. ٹھیک ہے، دینے کا رجحان رکھنا چاہیے، لینے کی طرف اللہ تعالیٰ سے لیتے ہیں. باقی بہت زیادہ ورک بھی خواتین بھی کریں، کوئی بھی کرے، اریٹیشن میں نہ آئیں. آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم ہاسپٹل میں نہیں ہیں. ہاسپٹل میں خود مریض ہوں یا مریض کے ساتھ ہوں تو وہاں پہ راتیں بھی جاگنی پڑتی، تکلیف بھی برداشت کرنی پڑتی ہے. تو خوشی خوشی گھر میں کام کر لیں، روزہ افطار ہو جائے، چائے پئیں، اچھے موڈ میں بیٹھیں. صبح کا لازمی طور پر یہ ذہن بنائیں کہ عید کا دن ہے، انشاءاللہ جلدی اٹھیں گے، بجائے اس کے کہ آپ چاند رات کو لیٹ تک جو ہے جی وہ جاگیں. خلاف شریعت بہت لیٹ تک، یہ کوئی انجوائمنٹ نہیں ہے. اسلام کے خلاف جانا کوئی انجوائمنٹ نہیں ہے. خود کو اگلے دن بھرپور، دن کے وقت بھرپور انجوائے کریں، دوستوں سے ملے. یہ نہ عید والے دن بھی پاکستانی قوم جو ہے وہ 10-11 بجے تک ستی ہوئے، نہ نماز عید دا پتہ ہوئے، نہ گھر میں کوئی گہما گہمی ہو، گلیاں ویران ہو. کاش پہلے کی طرح جو ہے نا ہمسائے بہن بھائی سارے مل کے مطلب مسجد جانا، ایک دوسرے کو کپڑے دکھانا، معصومیت، یہ سب کچھ برقرار رہے. میں نے جو باتیں کی ہیں وہ میں نے اچھے نظریے سے کی ہیں کہ لوگوں کے گھروں میں جو ہے نا اتنا پیسہ خرچ کر کے بھی تو منہ نہیں سوجے ہوئے، منہ سوج پڑولا ہوتا تھا جب ڈیمو لڑیا کرتے تھے. وہ بات نہ ہو. دیکھیں اگر آپ اتنا خرچہ کروا کے بھی چھوٹی چھوٹی بات پہ آپ ایک دوسرے سے ناراض ہو رہے ہیں، وہ چاہے میاں ہے یا بیوی ہے، تو اس سے بڑی نالائکی جو ہے وہ ہے ہی کوئی نہیں کہ عید والے دن جو ہے نا اس والے دن آپ جو ہے وہ اس میں خوشیوں کو برباد کر کے رکھ دیں. عید کا مطلب ہی خوشی منانا ہے نا، عید سعید ہے. ایسے ہی بچے جو ہیں وہ والدین کو جو چیزیں لے کے دے رہے ہیں ان کا شکریہ ادا کریں. والدین کا زیادہ حق بنتا ہے، ان کا کہنا مانیں. کہیں جائیں تو انہیں بتا کر جائیں، تیز ڈرائیونگ نہ کریں. رات کے وقت بچیاں جو ہیں وہ اسپیشلی کوشش کریں، بازاروں میں بہت رش ہے، جو کچھ اللہ نے دیا اسے استعمال کر لیں. روزوں سے پہلے زیادہ شاپنگ کر لیا کریں، اگر کچھ رہتا ہے تو دن کے وقت کر لیں. اور ایسی بھیڑ اور رش میں نہ جائیں جہاں پر جو ہے وہ فیمیل کے لیے گزرنا مشکل ہو یا اپنے آپ کو اس سے بچانا مشکل ہو. بازاروں میں پرسوں میں سے چوریاں، موبائل، یہ وہ کوئی ایسی قیمتی چیز نہ لے کے جائیں کہ بعد میں پچھتاوا بن جائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ صبح کے لیے کون کون سی ہم آسان ڈشیں بنا سکتے ہیں اور کیسے کیسے دن کو اچھا اور یادگار بنا سکتے ہیں، شام کو اپنا ایک ویلاگ لازمی طور پہ میں اس میں شامل کروں گی اپنے چینل میں. لیکن میں ساتھ میں ہی کہوں گی کہ ارد گرد جو بھی آپ کے بہن بھائی آپ کو نظر آتے ہیں نا، کوئی میاں بیوی، دیکھے شیطان کا کام ہے میاں بیوی کے درمیان میں لڑائی ڈالنا. تو کوئی ساس ہے تو جا کے بہو کو منا لائے، کوئی خامند ہے تو اپنی بیوی کو منا لے، بیوی کو پتہ ہے مجھ سے زیادتی ہوئی ہے تو خامند کو منا لے، بہن بھائیوں کو منا لیں، اور آپس میں جو ہے وہ ایک یادگار اور اچھی عید گزارنے کی کوشش کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کوشش کیجئے گا کہ جو بچے بچیاں غیر شادی شدہ ہیں اور شادی کی عمر کو پہنچے ہوئے نا، عید والے دن ان بچوں بچیوں سے ان کی مرضی لازمی پوچھیں اور ان کے رشتے جو ہیں وہ فائنل کریں، اور جلد از جلد انہیں رشتہ ازدواج میں
باندھنے اور باندھ جانے کی طرف متوجہ کریں، یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے۔ آپ نے ارد گرد کسی روٹھے ہوئے کو روٹھا ہوا نہیں رہنے دینا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ اللہ حافظ۔